वेलकम बैक इन माई चैनल। आज हम लोग साबका और लाहिका पढ़ेंगे। साबका क्या है? साबका उसको कहते हैं जो कोई लफ्ज या अल्फाज में किसी और जो दूसरे लफ्ज और अल्फाज के पहले जो आता है उसे साबका कहते हैं। जैसे हम कुछ पहले डिफिनेशन लिख देते हैं, फिर उसके बाद हम तफसील से बात करेंगे। साबका वो हर्फ या अल्फाज, हर्फ या अल्फाज किसी दूसरे लफ्ज या कलमे के लफ्ज या कलमे के पहले आकर एक नया लफ्ज या एक नया कलमा बना लेते हैं। इसे क्या कहते हैं? साबका। किसी लफ्ज या हर्फ के पहले कोई चीज ऐड कर देते हैं, मतलब किसी कलमा या लफ्ज के पहले, तो वो बन जाता है साबका। तो इसकी कुछ मिसालें हम आपको बताते हैं, तब हम उसके बाद इसकी किस्मों को जानेंगे। जैसे अदब हम लिखते हैं, जैसे इसका थोड़ा सा कलर भी अलीफ दाल बे अदब, ये अदब है। इसके पहले अगर हम बा जोड़ देंगे तो ये क्या हो जाएगा? बा अदब। देखिए, बा प्लस अदब, ये क्या बन गया? बा अदब। बा अदब। देखिए कितना आसान था। किसी के पहले, इसके पहले कुछ जोड़ दे, देखिए जैसे पहले जोड़े बा, तो ये हो गया बा अदब। अब ये और देखिए आप लोग कितना अच्छा समझ, कितने आसानी से आप लोग समझ पाएंगे। जैसे कि हम एक चीज बताते हैं पहले, ईमान। ईमान, ये ईमान है। अगर इसके आगे बे जोड़ दिए पहले, जैसे बे, अब प्लस ईमान कर देते हैं, इसके बाद में ईमान, तो ये क्या बन गया? बे ईमान। बे ईमान। तो देखिए एग्जाम में बहुत सारा चीज आने लगता है, तो क्या कंफ्यूजन होता है, कहाँ पर साबका होगा, कहाँ पर लायका होगा, कैसे याद रखेंगे? एग्जाम में तो बहुत टेंशन प्रेशर रहता है। तो याद रखिए साबका। तो साबिक हेडमास्टर का नाम आप लोग सुने होंगे, जैसे जो पहले हेडमास्टर थे अब नहीं रहे। तो पहले, तो याद रखिए साबिक में क्या था? पहले। तो कोई भी लफ्ज या अल्फाज या कोई भी वर्ड पहले जोड़ दिए तो वो क्या बन गया? साबका बन गया। तो अभी जैसे हमने अदब से सीखा बादब, जैसे कि तमीज से बातमीज। अगर हम बात करेंगे परवाह तो लापरवाह। जैसे उम्मीद है, ना जोड़ देंगे तो ना उम्मीद हो जाएगा। तो सब चीज अभी हम देखेंगे। तो अब सबसे पहले हम क्या सीखते हैं कि साबका कितने तरीके के होते हैं। साबका के तरीके, किस्म। साबका दो किस्म के होते हैं, साबके कहते हैं इसको। साबके कितने किस्मों की होती हैं? दो किस्मों की। दो किस्म क्या है? बेमानी और बामानी। तो इसको भी सीखते हैं। कलर चेंज करते रहना चाहिए, तो इससे क्या बच्चों को सीखने के लिए मदद मिलती है। तो हमने क्या कहा? बेमानी, मानी। और एक होता है बामानी,
बामानी, मानी। तो बेमानी क्या होता है, यस हम बताते हैं, और बामानी क्या होता है, दोनों चीज हम बताएंगे और उसके बाद प्रैक्टिस करेंगे ढेर सारे क्वेश्चन के। तो बेमानी उसको कहते हैं कि जो पहले अपना कोई मानी नहीं है, किसी के साथ जुड़ जाता है तो वो बामानी मतलब बामानी वर्ड बन जाता है। तो बेमानी जैसे हम एक चीज लिखते हैं, पहले अलिफ, अलिफ अपने आप में कोई माने नहीं है, ठीक है, अलिफ अपने आप में कोई माने नहीं है, पर यह टल से जुड़ जाए, जैसे कि एक एग्जांपल देते हैं, टल, अगर इसमें अलिफ जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, अटल बन गया। अलिफ का कोई माने नहीं है, टल जोड़ दिए तो अटल हो गया। जैसे कि छूत, एक एग्जांपल देखते हैं, जैसे छूत से वापिस छू से मां, छूत, इसमें अलिफ जोड़ दिए तो अलिफ जोड़ दिए तो क्या आ गया, अछूत। अलिफ का कोई मानी नहीं है, आप देखिए यहाँ अलिफ का कोई मानी नहीं है, बट ये छूत में जुड़ गया तो क्या बन गया, अछूत बन गया। तो इसे बेमानी से बामानी बन गया। अब बामानी में जो भी है, अगर कोई बामानी वर्ड जोड़ देंगे तो वो क्या बन जाएगा, बामानी साबका बन जाएगा। बेमानी साबका किसे कहे, जिसका अपने आप में कोई माने नहीं है, बट किसी वर्ड के पहले जोड़ देंगे तो बामानी बन जाता है। तो यह हो गया बेमानी साबका। अब बामानी साबका देखते हैं क्या होता है, इसको भी सीखते हैं। बामानी साबका, जिसका दोनों चीज मानी हो, जैसे जिस लफ्ज को जोड़ रहे हैं वो भी बामानी, बा मने जैसे साथ होता है, ठीक है, बा मने साथ होता है, तो इसमें क्या जोड़ देंगे तो साथ हो जाएगा। जैसे बेमानी हमने सीखा, अब बामानी जोड़ते हैं, जैसे बा अदब, हमने यहां लिखा था शुरू में बा और अदब, बा प्लस अदब। देखिए अदब आप जानते हैं बा भी माने वर्ड है और अदब भी है, तो दोनों को जुड़ के क्या बन गया, बा अदब। तो दोनों चीज हमको पता चला, बेमानी और बामानी। बेमानी उसे कहेंगे जिस लफ्ज को अगर हम किसी के साथ जोड़ रहे हैं तो उसका अपना कोई मानी नहीं है, बट जोड़ने के बाद बामानी वर्ड बनता है, जोड़ने के बाद उसका कुछ मानी होता है। और बामानी क्या, दोनों वर्ड का मानी होता है। जैसे हमने लिखा बा अदब, बा के माने होता है साथ, अदब मैंने अदब, बा अदब। तो ऐसे ही अब हम कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम इतने क्वेश्चन आपको बता देंगे कि कोई आपको जरूरत नहीं है कोई भी किताब वगैरह, आप उसके बाद अगर आप चाहें तो पढ़ें, ये आपकी खुली छूट है। तो साबका लाहिका भी पहले बता देते हैं, फिर उसके बाद हम मेरे ख्याल से चलेंगे तो ज्यादा जल्द से जल्द सीखेंगे। तो लाहिका पहले बता देते हैं, फिर उसके बाद आगे चलेंगे। साबका में सीखा क्या होता है, लाहिका, इसको लाम अलिफ जबर ला हे काफे, लाहिका, ठीक है। इसको सीखते हैं, वो अलामतें हर्फ या अल्फाज जो किसी लफ्ज के या कलमे के बाद आकर एक नया लफ्ज या एक नया कलमा बना देते हैं, लाहिका कहलाते हैं। लाहिका क्या है, कुछ वर्ड बाद में जोड़ देते हैं तो लाहिका बन जाता है। जब असल लफ्ज के, जैसे एक इसके हम थोड़ा सा लिख देते हैं तो आप लोग अपनी कॉपी में लिखिएगा तो प्रैक्टिस होना आसान है। जब असल लफ्ज, असल लफ्ज के आखिर में, आखिर में कोई लफ्ज जोड़ा, लफ्ज जोड़ा जाता है, वो लाहिका कहलाता है। उसे लाहिका
کہتے ہیں، آخر میں کوئی لفظ جوڑ دیتے ہیں، تو جیسے کچھ ایگزامپل سے سیکھتے ہیں. جیسے کہ ہم جانتے ہیں بعض، جیسے بعض تو اس کو ہم کیا بعد میں جوڑیں گے. پہلا سابقہ میں کیا کہتے تھے، پہلے جوڑتے تھے، اب اس کو بعد میں جوڑیں گے. جیسے دھوکہ، دھوکہ لکھ دیے، اب بعد جوڑ دیے یہاں بعد، تو یہ کیا بن گیا، دھوکہ باز. سمجھ گئے آپ لوگ. لاحقہ میں کیا ہے، بعد میں جوڑتے ہیں، لاحقہ میں بعد میں ورڈ جوڑتے ہیں جس کو آپ جوڑنا چاہ رہے ہیں. اور سابقہ میں کیا ہے، پہلے جوڑتے ہیں. جیسے با پہلے جوڑ دیے، ادب بعد میں، تو با ادب بن گیا. اس میں بعض تھا تو کیا دھوکہ پہلے جوڑ دیے، بعد بن گیا دھوکہ بعد. اور اگر کوئی مثال دیکھنا چاہتے ہیں تو جیسے نگار لکھتے ہیں، نگار، ٹھیک ہے. تو افسانہ جوڑ دیے تو کیا ہو گیا، افسانہ نگار بن گیا. افسانہ اور نگار جوڑ دیے اس میں تو کیا بن گیا، افسانہ نگار. تو دیکھیے کتنا آسان ہے. لاحقہ میں بعد میں جوڑتے ہیں اور سابقہ میں پہلے جوڑتے ہیں. تو اتنا سیکھے. اب ہم لوگ پریکٹس کریں گے. تو اتنا پریکٹس کر لیں گے کہ کسی بھی ایگزام میں پوچھے جانے والے تمام سوالوں کے ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ جواب دے دیں گے. تو اس کا پہلے ہم کلر چینج کیے، یہاں پہ لکھتے ہیں سابقہ، سابقہ، اور اس کا استعمال یہاں پہ لکھتے ہیں، استعمال. ٹھیک ہے. تو ایک پین پھر بدلتے ہیں. تو اب ہم جوڑتے ہیں الف. ٹھیک ہے. تو ایک ایک چیز سیکھتے ہیں. الف ایسے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے. بس کسی کے ساتھ ملا کے لکھیں گے تو یہ الف خود بخود ایسے لکھائے گا. آپ لوگ جانتے ہی ہوں گے یہ الف ہوا. تو اب ہم لوگ الف جوڑتے ہیں. الف اگر لگ میں جوڑ دیے تو کیا ہو گیا، پلس دیکھ ایک دو دکھا دیتے ہیں لگ. تو یہ مل کے کیا بن گیا، الگ. الگ. دیکھیے کتنا آسان ہے. الف جوڑے تو یہ کیا ہے، بے معنی ہے. الف جو ہے بے معنی ہے. یاد رکھیے گا یہ الف جو ہوتا ہے بے معنی ہے. تو ایگزام میں یہ نہیں پوچھا جائے گا بے معنی اور بامانی. تو سیدھا آپ لوگ سیکھیے سابقہ کیا ہے اور لاحقہ کیا ہے اور اس کے استعمالات. ٹھیک ہے. تو ہم نے لکھا الف، یہ الف ہے. اس کو ہم لوگ ایسے بھی لکھتے ہیں الف. ٹھیک ہے. مگر جب کسی کے ساتھ لکھتے ہیں تو ایسے الف لکھیں گے، الگ الف ایسے لکھا جاتا ہے. اب ہم لوگ پھر بات کریں گے مر. الف جوڑ دو مر میں. ٹھیک ہے. الف جوڑ دیے اور پلس مر، تو یہ کیا بن گیا، امر. امر. ٹھیک ہے. اب پھر آپ لوگ اس کو کاپی میں لکھتے بھی چلیے. غیب. اب ہم لوگ کیا بات کرتے ہیں، اکھنڈ بھارت ابھی بہت بات چل رہا ہے. جیسے کھنڈ میں ٹکڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کھنڈ میں ٹکڑا. الف جوڑ دیے، الف اور کھنڈ کے اکھنڈ. اکھنڈ بھارت آپ لوگ بہت سن رہے ہیں، کوشچن والے دینے والے کیا کچھ بھی دے دے گا. الف جوڑ دیے کھنڈ میں تو کیا بن گیا، اکھنڈ. اب ہم لوگ بات کرتے ہیں عزم. عزم نے سے ہوتا ہے عزم. یہ فارسی ورڈ ہے. تو سنتے ہیں نا، غیب سے مدد ہوئی، اللہ کی مدد غیب سے ہوئی. از غیب کر دیں گے، الف از جوڑے
प्लस गैब, गैब ये भी गैब। तो आप लोग तो पहले से भी जान रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होगी कोई भी एग्जाम में। थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए, जानिए कैसे करना है। अज गैब मतलब गैब से, अल्लाह की मदद हुई गैब से। आप पढ़ते हैं अन, अलिफ नून जबर अन, ठीक है। तो क्या आपने सुना है अन पढ़, कितना आसान है, यह सब का ध्यान रखिएगा। अन पढ़, ये क्या है, सब साबका की मिसालें हैं। अनजान, अन, अनाड़ी, कुछ वर्ड लिख देते हैं, ठीक है। अनजान, अनजान, आप लोग कॉपी में लिखिए, स्नैपशॉट लीजिए और इसकी खूब खूब प्रैक्टिस कीजिए। अनाड़ी, अनाड़ी। तो देखिए लिखने का तरीका हर जगह अन अलग भी नहीं लिखा जाता, इसको मिला के जहां जैसी जरूरत हो वैसे ही काम करते हैं। अनपढ़, अनजान, अनाड़ी, ये अलिफ के सब वर्ड सीखे, अलिफ, अन। अब बे का सीखते हैं, साबका। ये सब साबका चल रहा है, आप लोग मतलब धोखा मत खाइएगा। साबिका, इसमें पहले कोई चीज वर्ड जोड़ते हैं, ये तो आप लोग समझ ही गए। अब बे से सीखते हैं, बे, बे आ गया बा। अभी थोड़ा देर पहले बताए थे, बा में अदब जोड़ दिया तो क्या बन गया, बा अदब, बा अदब, बा नसीब। आप कुछ बताते भी चल रहे हैं और आप लोग अपना कॉपी में लिख के प्रैक्टिस भी कीजिए। जैसे बाखबर, खबर से क्या बन गया, बाखबर, बा नसीब, बा अदब, बा वफा, जानबे करते हैं वफा, बा वफा, वफा के साथ, वफा, बा वफा, बा वकार, बा तमीज, बा वजूद, बा मानी, ये सब याद रखिएगा। बाखबर, बाज़ाब्ता, बाअसर, बावफा, बावक़ार, बातमीज़, बावजूद, बामानी, ये सब आपको बता दिए। आप कॉपी में लिखिए और बहुत सी चीज कॉपी में लिखने की जरूरत है, हम जो बोलते जा रहे हैं उसको आप लोग ध्यान से सुनिए। अब बे में बे से सीखते हैं, बेजबान, जैसे जानवर को क्या कहते हैं, बेजबान। बे जोड़ दिए जबान में तो क्या बन गया, बेजबान। बेख्तियार, बे इख्तियार, इख्तियार, बेख्तियार, बाख्तियार। तो बाम ने हमने उधर सीखे थे, अभी बे सीख रहे हैं। बेसहारा, बेबाक, कहता है वो लड़का बेबाक है, बेबाक। ये सब वर्ड आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब हम पसमानदा पढ़ते हैं, पस जोड़ के, ए से, पस। ये सब कॉपी में आप खूब प्रैक्टिस कीजिए। पसमानदा, अभी हम लोग क्या है, पसमानदा है। अभी जो माइनॉरिटीज के हालात हैं मुल्क में वो अच्छे नहीं है, तो हम लोग क्या हो गए, पसमानदा, पसमानदा। देखिए बड़ी सीन मत समझ लीजिएगा, ये छोटी सीन ही है एक्चुअली, पसमानदा, ठीक है। पस मंजर, पसे मंजर, मंजर सुनते हैं, पस मंजर, पस मंजर, पस मंजर, मंजर, पस अंदाज, पसपा, पसपा। ये सब आप लोग जो हम बोल रहे हैं इसको ज़हन नशीं कीजिए, कॉपी में लिखिए, वीडियो को रोक के बार बार कोशिश कीजिए। जैसे तह, तेह की बात कर रहे हैं, तेह, तह, तो तहबंद आप लोग मानते ही हैं, तहबंद, तह में बंद में तह जोड़ दिए तो क्या बन गया, तहबंद। ये साबका है, तहबंद, तहबंद। तहखाना, सुने तहखाना, अभी न्यूज में बहुत चल रहा है, तहखाना, तहखाना।
اب ہم لوگ چو جوڑتے ہیں، چے واپس چو، چوکر گھر میں کھائے ہی ہوں گے، کھاتے ہیں جانور بھی کھلاتے ہیں، چوکر نام سنا ہوگا، چوکر، چوراہا، چوراہا، تو یہ سب آپ چے سے بھی ہو گیا۔ اب کچھ اور بھی ورڈ سیکھتے ہیں۔ خر، خر منے کیا ہوتا ہے؟ فارسی ورڈ، عربی ورڈ ہے، خر منے گدھا، مگر یہاں پر یہ خر سے یہ میننگ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ خر، خر میں گوشت میں جو جوڑ دو تو خرگوش بن گیا، خرگوش، گوش، خرگوش، خربوزہ، خر جوڑ دیے بوزا میں تو کیا بن گیا؟ خربوزہ، خربوزہ، خرمن، خرمن بہت مشہور ورڈ ہے، آپ لوگ یہ بھی یاد رکھیں، من میں خر جوڑ دیا تو کیا ہو گیا؟ خرمن۔ در، در منے کیا ہوتا ہے؟ دروازہ، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، در منے ہوتا ہے دروازہ۔ در کار میں در جوڑ دیے تو کیا ہو گیا؟ درکار، درکار، کار میں در جوڑ دیے تو ہو گیا درکار۔ در پہ میں در جوڑ دیے تو کیا ہو گیا؟ در پہ، درپیش، کیا کر رہا ہے؟ کچھ پریشانی درپیش آ گئی، در پیش، پیش درپیش، درآمد، درآمد ہوا، گھر سے فلاں چیز درآمد ہوئی۔ اب زو سے پڑھتے ہیں، یہ پورا لغت ہی ہے، سمجھیے، اس لوگ آپ لوگ خوب پریکٹس کیجئے، یہ ایگزام میں پوچھے گا ہی، کیونکہ دیکھیے اردو گرامر بہت کم دیا ہے سلیبس میں، تو یہی سب ورڈ بار بار 2 3 4 کوشچن ہی پوچھ سکتا ہے، تو کہاں سے کوشچن لائے گا؟ اس کی اتنی پریکٹس کر لیجئے کہ 4 بھی ایک دم پورا 4 صحیح کر کے آئے تو دیکھیے ایک دم آپ بہت اچھا خاصا نمبر لے آئیں گے۔ ذو، ذوالفقار، ذوالجلال، ذو معانی، تو ہم ایک لکھ دیتے ہیں، آپ اس کو خوب خوب پریکٹس کیجئے گا۔ ذوالفقار، الفقار، ٹھیک ہے، اور لکھ دیے ذوالجلال، کچھ ورڈ صحیح، جملہ صحیح کرنے میں لکھ دے گا ذوالجلال، تو یہ بھی آپ لوگ سیکھ لیے لکھنے کا طریقہ بھی، ذوالجلال۔ اب ہم بات کرتے ہیں زبر، زے بے رے، زبر، تو کیا آ گیا؟ زبردست، زبردست، تو زبر بھی ہم لوگ سیکھ لیے تو زبردست ہو گیا۔ اب ہم لوگ لا سیکھتے ہیں، لا، لام الف، اور کچھ قلم بھی بدلنا چاہیے، قلم یہ لے لیتے ہیں، چلیے، لام الف زبر لا، لا منے نہیں ہوتا ہے، تو کیا لا جوڑ دیں کسی میں تو کیا گیا؟ لا وارث، وارث ہے لا وارث، تو کیا بن گیا؟ لا وارث۔ لام جوڑ دینے سے کیا ہو گیا؟ جوڑ دیے لام، پہلے جوڑ دیے، وارث میں لام جوڑ دیے تو لا جوڑ دیے تو لا وارث ہو گیا۔ لا زوال، زوال میں لا جوڑ دیے تو کیا بن گیا؟ لا زوال، زوال، ٹھیک ہے۔ ہر جوڑ دیے تو ہر دل عزیز، ہر دل عزیز، ہر کارا، ہر کوئی، ایک بتا دے رہے، ہر دل عزیز، ہر جوڑنے سے کیا ہو گیا؟ ہر کوئی، ہر دل عزیز، ہر کوئی لکھ دیتے ہیں، ہر کوئی،
ٹھیک ہے. ہم آغوش، اگر ہم جوڑ دیے تو کیا ہو گیا؟ ہم پیالہ. ہم ذات. ذات پات کی اس ملک میں بہت بات ہوتی ہے، تو ہم اس کو یہی سکھا دیتے ہیں، کیونکہ جو بار بار یوز ہوتا ہے وہی پوچھا بھی جاتا ہے. ذات. ذات پات کی اس ملک میں بہت بات ہوتی ہے، تو کیا ہو گیا؟ ہم ذات. ہم ذات میں جوڑ دیے تو کیا ہو گیا؟ ہم ذات. اب یہ کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ کافی یک. ٹھیک ہے، کہتے ہیں دو جسم ایک جان. جان میں یک جوڑ دیے تو کیا ہو گیا؟ یک جان. یک میں نے ایک ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یک پلس جان تو یک جان بن گیا، ایک جان. یک جا میں جوڑ دیے تو یک جا ہو گیا، یک جا ایک جگہ. یک مشت، یک سو، یہ سب ورڈ آپ کو بتا دیے ہیں. آپ اس کی خوب خوب پریکٹس کیجیے. اب ہم تھوڑا سا ایک دو اور بتا دیتے ہیں. یاب، جیسے یاب، یہ الف یا بے معقوف یاب. یاب ہے، اگر یا کسی میں جوڑیے دست یا، اور یہ تو کامیاب. یہ ورڈ یہاں پہ نہیں لگے گا، اس لیے اس کو مٹائیے. ٹھیک ہے، یکجا ہو گیا، یکجان ہو گیا، یکدانہ ہو گیا، یک رنگ ہو گیا، یک زبان. یک سے ہی سیکھتے ہیں، یک زبان. تو یہ سب ہم لوگ سیکھ گئے. یہ سب سابقہ کی مثال ہیں. سابقہ یاد رکھنے کی ٹیکنیک ہم بتائیں. سابق میں نے پہلے ہوتا ہے، جو کوئی ورڈ پہلے کسی ورڈ میں جوڑ دیتے ہیں تو یہ سابقہ بن جاتا ہے. جیسے یک کسی ورڈ میں جوڑ دیے تو یک جان ہو گیا، یک جا ہو گیا، یک زبان ہو گیا. اب ہم لاحقہ کی مثالیں پڑھتے ہیں. یہ سب سابقہ کی مثالیں تھیں. اب لاحقہ کی مثالیں. لاحقہ ہم نے کیا کہے تو بعد میں جوڑا جاتا ہے. پہلے ہی ہم نے اس کے پورے ڈیفینیشن بھی آپ کو بتائے ہیں. لاحقہ بعد میں جوڑا جاتا ہے کسی ورڈ کے میں. بعد میں جوڑتے ہیں. اس کو یاد رکھیے گا. لاحقہ میں کیا ہوتا ہے؟ بعد میں جوڑتے ہیں. سابقہ میں پہلے جوڑتے ہیں. ہم نے آپ کو پہلے ایک ایگزامپل بتایا تھا. آرا الف سے اب شروع کرتے ہیں. آرا تو کیا بن جائے گا؟ عالم آرا. بعد میں جوڑے عالم ہوا، اس میں آرا جوڑ دیے تو آرا، عالم آرا ہو گیا. ٹھیک ہے، اور کیا ہو سکتا ہے؟ جہاں آرا ایک مووی بھی آئی تھی. جہاں آرا، جہاں آرا بن گیا. صف جوڑ دیے تو آرام، تو صف آرا بن گیا. صف آرا تو عالم آرا، جہاں آرا، صف آرا. یہ سب لاحقہ کی مثالیں ہیں. اب روحانی جیسے پڑھے ہیں، آنی جوڑ دیجیے. الف نو یہ آنی تو روحان ریوا پیش روح، روح میں ہانی، ہانی جوڑ دیے. کیسے بنا پھر سے ایک بار دیکھتے ہیں. ریوا پیش روح، روح ہے پلس ہانی جوڑ دیے تو روحانی بن گیا. روحانی. جسمانی، جسم میں جیم سین، جسم ہو گیا اور آنی جوڑ دو. ایسے آنی ہے ایسے. ٹھیک ہے، تو یہ کیا بن گیا؟ جسمانی. جسم میں آنی جوڑ دیا تو کیا آ گیا؟ جسمانی. جسمانی
دیکھیے یہ سب پریکٹس کیے، بعد میں جو جو جوڑ رہے ہیں یہ لاحقہ بن جا رہا ہے. جیسے بند، بے نون دال، بند ہے، پا جوڑ دیے بند میں تو پابند ہو گیا، پا بند. تو دیکھیے کہ ایگزام میں بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ اگر یہ سابقہ میں بھی پوچھا جائے گا، اگر پا بند میں جوڑتے ہیں تو پابند ہو گیا، اگر ہم لاحقہ جوڑ رہے ہیں تو بعد میں جوڑ رہے ہیں بند، مطلب بند، پا میں بند جوڑ دیے، پا میں بند جوڑ دیے تو کیا ہو گیا، پابند. دل بند، دل بند، ٹھیک ہے. نظر بند، سنے ہیں نظر کو بند کر دیتا جادوگر. نظر بند. شہر بند، یہ ہو گیا شہر، اب بند جوڑ دیے بند، شہر بند. بند، پابند، دل بند، نظر بند، شہر بند. یہ چیز پھر سے ایک بار آپ سمجھیے کہ ہم نے کیا کیا ہے، یہ آخر میں لائے کسی کے، یہ تو کیا بن گیا، لاحقہ. جیسے دل کے بعد میں لائے بند، دل بند، نظر بند. ہم لوگ لاسٹ میں جس کو جوڑتے ہیں تو وہ لاحقہ بنتا ہے. لاسٹ یاد رکھیے گا، لاحقہ لاسٹ میں آئے گا، جو بھی ورڈ لاسٹ میں آئے گا وہ لاحقہ ہوگا، سابقہ میں پہلے ہوتا ہے. بس انہی چند باتوں کو آپ لوگ دھیان سے رکھیے گا تو ایگزام میں کوئی غلطی بھی نہیں ہوگی اور آپ زیادہ سے زیادہ کوشچن سالو کر کے آئیں گے. پوش جوڑتے ہیں کچھ میں کہ واپس پوش ان ماتو، پوش. جیسے سر پوش، جیسے سبزی بناتے ہیں تو اوپر میں ڈھکتے ہیں کوئی ڈھکن نا، اسی کو سر پوش کہتے ہیں. پوش، سر پوش. پلنگ پوش، میز پوش، میز پوش، میز پوش، پلنگ پوش. تو یہ سب ورڈ آپ لوگ یاد رکھیے گا. پوش، سر پوش، پلنگ پوش. اب ہم آگے چلتے ہیں. خیز لاسٹ میں کسی کو جوڑتے ہیں تو کیا ہوگا، سر خیز، خیز. لاسٹ میں جوڑیں گے تو کیا ہو جائے گا، زر خیز، زر خیز. زرخیز کیا ہوتا ہے جانتے ہیں؟ جیسے کھیتی کرتے ہیں، بہت زرخیز زمین ہے، بہت پیداوار والی، زرخیز. نو خیز، نو خیز. مردم خیز، مردم خیز. اب بات کرتے ہیں دان کی. پہلے خانہ کی بات کرتے ہیں، خیر چل رہا ہے تو خانہ. خانہ میں اگر بات کریں گے تو باورچی خانہ، بت خانہ، پاگل خانہ، ڈاک خانہ، چھاپا خانہ، قید خانہ. تو ہم ایک خانہ کی مثال بتاتے ہیں، کارخانہ. خانہ یہاں کام ہوتا ہے، کارخانہ. اب ہم نے کیا بتائے، ڈاک خانہ، ڈاک خانہ. خانہ ہم نے گھر ہوتا ہے، تو جو بھی جس میں جوڑ دیے خانہ تو وہ اس چیز کا گھر ہو جائے گا. جیسے ڈاک کا گھر ہوا ڈاک خانہ. کارخانہ جہاں کام کرتے ہیں، کارخانہ. بت خانہ، پاگل خانہ. شفا خانہ، جیسے میڈیکل کو کیا کہتے ہیں، شفا خانہ، شفا خانہ. ایک اور بتا دیتے ہیں تو یاد رہے گا آپ لوگ، خانہ میں شفا جوڑ دیے، شفا خانہ. خانہ اس کو میڈیکل کہتے ہیں، شفا خانہ، دوا خانہ. ٹھیک ہے.
اب ہم لوگ خانہ کے بعد دار چلتے ہیں. دار، دار علی دار دار. دکاندار، قرض دار، عزت دار، ذمہ دار، دیانت دار، جانب دار، چوکی دار. دار، چوکی دار ہو گیا. اب ہم دکاندار بھی ایک بتا دیتے ہیں. دکاندار، دکاندار. تو کچھ ورڈ آپ کو بتا دیے، اس کو بھی لکھ لیے. دکاندار، تحصیلدار، ٹھیکیدار، قرض دار، عزت دار، ذمہ دار، رازدار. رازدار مطلب کس کو، مطلب کہ راز مطلب کہ محفوظ رکھتا ہے. دیانت دار، جانب دار، چوکی دار. یہ دار بہت مشہور ہے، آپ لوگ یاد رکھیے گا تو بہت کام آئے گا. دار کے بعد دان جوڑتے ہیں. یہ تو پوچھنا ہی ہے. خاندان، جانتے ہی ہیں خاندان. خاندان، خاندان. حساب دان، پاندان. یاد رکھیے گا پاندان پوچھ سکتا ہے. پاندان، خاندان، حساب دان، حساب دان. تو کچھ آپ کو بول دے رہے ہیں تو آپ لوگ لکھ لیجیے. خاکدان، قلم دان، سرما دان، پاندان. سب آپ لوگ کاپی میں لکھ لیجیے یہ سب ورڈ. اب دان کے بعد ہم چلیں گے کار. کار میں کام ہوتا ہے. بد جوڑ دیں گے تو کار میں تو بدکار. بدکار کیا غلط کام کرنے والا. بدکار. یہ دیکھیے اس میں سابقہ بھی پوچھ سکتا ہے، لاحقہ میں. اگر بد جوڑیں گے پہلے کار میں بد جوڑ دیں گے تو کیا ہوگا سابقہ. اور لاحقہ کیا گیا، بد میں کار جوڑے. جس کو جدھر جوڑ دیں گے وہی بن جائے گا. سابقہ میں بد جوڑیں گے اور لاحقہ میں کار جوڑیں گے تو کار ہو گیا بدکار. لاحقہ ہے. جفاکار، جفاکار. اور اگر کار کی بات کریں گے تو رضاکار. رضاکار، رضاکار کہتے ہیں وہ سوشل پرسن ہوتے ہیں جو خدمت کرتے ہیں. رضاکار. گار کی بات کرتے ہیں. گا فلیہ گا گار. مددگار، جانتے ہی ہیں مددگار. روزگار، روزگار. مددگار. ٹھیک ہے، یہ سب یاد رکھیے آپ. گناہ گار، گناہ گار. خدمت گار، یادگار. شاہجہاں نے تاج محل کیا یادگار میں بنایا تھا. یادگار. تو اس کو خوب خوب پریکٹس کیجئے. نگار، نگار کی اگر ہم بات کریں تو کیا ہو گیا افسانہ نگار، سوانح نگار، مضمون نگار. جانتے ہیں مضمون لکھنے والا نگار. مضمون نگار، نگار. مضمون نگار، افسانہ نگار، منظر نگار، ناول نگار. ناول میں نگار جوڑ دیے. نگار، ناول نگار. یاد رکھیے گا آپ لوگ، اس کی خوب خوب پریکٹس کریں. قدح کی بات کرتے ہیں. قدح. ٹھیک ہے.
मातम कदा, मातम कदा। अब देखिए कौन कौन से वर्ड कहाँ से आ रहे हैं। दौलत कदा लिखिए, दौलत, दौलत कदा किसको कहते हैं? घर को कहते हैं, दौलत कदा, ठीक है। दौलत कदा घर हुआ। कदा, दौलत में कदा जोड़ दिए तो क्या बन गया? दौलत कदा, ना नेमत कदा, नेमत कदा। गार, मददगार तो हमने आपको बताए हैं। अब हम बात करते हैं नवेश, नवेश जैसे खत नवेश, अखबार नवेश, वाक़ा नवेश, याब, एक बता देते ये आ जाएगा, ये अली तो याब, बेमाकूफ याब। क्या हो गया? दस्तयाब, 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 ठीक है। सजा याब, जिसको सजा हो गई है, सजा याब, ठीक है। नायाब, ये तो क्वेश्चन पूछ भी सकता है, ना याब। तो आप लोग इसकी खूब खूब प्रैक्टिस करें। हमने अभी पढ़ाया साबका और लाहिका। तो सबसे पहले एकदम फिर से हम लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं। साबका किसे कहते हैं? साबका वो है जो पहले किसी वर्ड में जोड़ देते हैं तो साबका बन जाएगा। लाहिका किसी वर्ड को बाद में जोड़ते हैं तो लाहिका होगा। लाहिका याद रखने का तरीका है, लास्ट में आएगा, साबका मतलब पहले आएगा। तो इसके साथ इसके लिए यहाँ पर इस क्लास को ख़त्म करते हैं। आगे की क्लास फिर चलेंगे। आप लोग खूब खूब प्रैक्टिस करें और एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छा करें। और हमारे आप लोगों को बताते हैं मेरा मैथ के भी क्लास आने लगे हैं, तो आप लोग मैथ की क्लास को भी ज्वाइन करें और खूब खूब फ़ायदा उठाएं। हम बहुत कम टाइम में आपको पूरा मैथ के भी क्लास को सॉल्व कराएंगे, रीजनिंग भी बताएंगे। तो सारे क्लासेस को आप करें और खूब खूब फ़ायदा उठाएं। चलिए।